अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फारूकी। इमरान खान की सियासत को लें तो उसके अंदर आए दिन कोई ना कोई नई बात आती रहती है। खान साहब जो एक बात कह रहे होते हैं वो उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ अरसे के बाद वो उस मौक़िफ़ को तब्दील करते हुए नज़र आते हैं। इसीलिए उनके यू टर्न्स जो हैं वो बड़े मशहूर हो गए हैं। अब फिर एक यू टर्न उनकी सियासत में आता हुआ नज़र आ रहा है। आज इसी यू टर्न पर बात करेंगे और ये यू टर्न क्या है, क्या हो सकता है, क्या वो करने जा रहे हैं, क्या माहौल बनाया जा रहा है, इस पर आज की गुफ्तगू होगी। और इस गुफ्तगू को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको नई वीडियोस आती रहें। नाज़रीन, मामला ये है कि खान साहब ने जो एक ऐलान किया कि वो इस्तीफ़े दे दिए हैं, असेंबली से बाहर आ गए हैं और उनका ये ख्याल था कि जब उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद जो है वो उन्होंने पहले ज़बरदस्ती मुस्तरद करवा दी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ज़रिए, तो उनका ख्याल तो वही था कि आज ही सारे का सारा खेल जो है उन्होंने ख़त्म कर दिया है और बिसात लपेट दी है अपोजिशन की। लेकिन ऐसे हुआ नहीं और थोड़ी ही देर के बाद कुछ ही दिनों में सुप्रीम कोर्ट ने उस हुकूमत को बहाल कर दिया और खान साहब के वो तमाम अंदाज़े जो थे वो गलत साबित हुए कि उनके बग़ैर ये पार्लियामेंट अब नहीं चल सकेगी। उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया था कि तमाम और उसके बाद जब दोबारा पार्लियामेंट जो है बहाल कर दी और उसमें तहरीक अदम एतमाद को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया गया, तो उसमें उन्होंने उस पार्लियामेंट से इस्तीफ़े दे दिए। इस्तीफ़े देकर जब बाहर निकले तो उनका ये ख्याल था कि अब तो खेल बिल्कुल ख़त्म हो गया और मैं जब इतने ज़ोर से बाहर निकलूँगा, ये साजिश का बयानिया ये वो, तो उसके बाद कहानी चलेगी नहीं आगे। लेकिन मामलात कुछ और हैं। पाकिस्तान की सियासत है ये, इसके रंग निराले हैं, ये मुख्तलिफ़ अंदाज से रिस्पॉन्ड करती है, रिएक्ट करती है और इसमें खान साहब को मेरा ख्याल है कि अब समझ जाना चाहिए कि यहाँ जो ताकत के मराकज़ हैं वो जिस तरह से सियासत को डिज़ाइन करते हैं, उसमें उनका वो जो अंदाज़ है वो सियासत को डिज़ाइन करने का, उसमें ये जो दूसरा फ़रीक है जिसको वो अब इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं, जो इत्तेहादी हुकूमत जो बैठी हुई है, इसके जो प्लेयर्स हैं ये बड़े चाबक दस्त हैं। ये पुराने इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करते आ रहे हैं, उन्होंने उसके साथ मिलकर चीज़ों को संभाला है और खान साहब के लिए अब मुश्किल हो गया कि वो जो है वो अपनी ये पॉलिटिक्स जो है जिसको वो इस्तीफ़े देकर वो उनका ख्याल था कि उन्होंने ये सारी बिसात जो है लपेट दी है, उसमें उन्हें अब नाकामी जो है वो देखने को मिल रही है। अब उसके बाद नया एक जो एपिसोड इन दिनों में शुरू हुआ है, जिसके बारे में पहले भी कहा जा रहा था खान साहब से कि भाई साहब आप देखें कि अपनी जो सियासत की जो इंतहा पसंदाना जो अप्रोच है इसकी तरफ ना जाएं, बल्कि वो दरमियानी रास्ता इख्तियार करें। तो अब ये दरमियानी रास्ता जो है वो कहीं और से उन्हें सजेस्ट नहीं किया जा रहा, बल्कि ये दरमियानी रास्ता आला तरीन अदलिया की तरफ से उन्हें सजेस्ट किया जा रहा है। सो एक बार फिर हमारी अदलिया जो है वहाँ पर बदकिस्मती की बात है कि सियासी मामलात, सियासी फ़ैसले, सियासी जो मामलात हैं ये वहाँ पर जाकर तय हो रहे हैं और हमारे जो सियासी प्लेयर्स हैं वो भी खुद आपस में बैठकर किसी चीज़ को तय करने की बजाय तीसरा फ़रीक जिसके पास वो अपने केसेस लेके जाते हैं उन वहाँ पर यानी देखें ना, सुप्रीम कोर्ट है, वो एक कोर्ट है भाई, वो अदालत है। अदालत का काम है कि एक चीज़ आई है, उसने उसे आइन की जो तराजन में उसे देखना है कि वो आइन के मुताबिक है या नहीं है, या तो वो है या नहीं है, दरमियान में कोई बात नहीं है। लेकिन हमारी अदालतों को अपनी जो तयशुदा एक जो मैंडेट है या उनका जो एक किरदार है उससे बढ़कर जो अपना किरदार अदा करना पड़ रहा है और मैं ये समझता हूँ कि इसमें वो अपने किरदार से तजावुज़ कर रहे हैं। ये बात तो एक कही जाती है, लेकिन उसमें एक ये बात भी है कि ये भी देखें कि इस किरदार से हटकर उन्हें जो एक मौका फराहम किया जा रहा है ये कौन कर रहा है, वो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। और इस वक्त अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये तजवीज़ पेश की जाती है खान साहब को, और वो इस्तीफ़ों के मामले पर जो पटिशन लगी हुई है उसके अंदर खान साहब को ये कहा गया है कि खान साहब आप ये इस्तीफ़े वापस लें और पार्लियामेंट में जाकर बैठें और पार्लियामेंट में जाकर सिस्टम का हिस्सा बने और उस सिस्टम का हिस्सा बनकर अगले इंतखाबात का रास्ता हमवार करें और उस इंतखाबात में जाकर
اپنا جو آپ کہتے ہیں کہ انتخابات فوری طور پر کرواؤ، تو سڑکوں پر انتخابات نہ مانگیں بلکہ پارلیمنٹ کے اندر جا کر انتخاب مانیں، بھلے آپ باہر سڑکوں پر بھی رہیں۔ تو یہ ایک بڑی صائب قسم کی ایک رائے اور مشورہ، قیمتی مشورہ آیا ہے، اور دیا بھی چیف جسٹس صاحب نے ہے۔ چیف جسٹس صاحب کے بارے میں جو ہے بہت باتیں ادھر ادھر کرتے ہیں، ان کے فیصلے جو ہیں ماضی میں ان میں بہت سے فیصلے ایسے آئے ہیں جس میں تحریک انصاف کے لیے بڑی ٹھنڈی ہوا کے انہی فیصلوں کو لے کر ان کے بارے میں ایک رائے یہ بنی کہ شاید یہاں پر کوئی نرم گوشہ ہے۔ ہمارے ہاں یہ چلتا ہے بھائی، یہ جمہوریت ہے ہمارے ہاں، ہم کھلے لوگ ہیں، ہم آزادی اظہار رائے ہے ہمارے پاس، ہم عدالتوں کے بارے میں بھی کمنٹ کر دیتے ہیں۔ جو فیصلہ ہمیں قبول ہوتا ہے ہم اسے میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو والی بات، کہ جو فیصلہ قبول نہیں ہے اس پر ہم چڑھ دوڑتے ہیں عدالتوں پر۔ اسی معاملے پر یہ ہے کہ وہ یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو ہیں، ان کے بارے میں جو فیصلے انہوں نے خان صاحب کے جو کوئی حق پہ گئے ہیں، اس کے بعد ان کے بارے میں ایک تاثر بنایا گیا کہ یہ خان صاحب کے لیے ایک شاید کو نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ ہم نہیں کہہ رہے، یہ ایک بات ہے، لیکن اب ان کی طرف سے ہی یہ مشورہ آیا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں چلے جائیں اور وہاں پر بیٹھیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، انہوں نے بھی یہ بات جو ہے دہرا دی۔ یہ بہت سگنیفیکنٹ بات ہے کہ دو عدالت عظمیٰ اور عدالت عالیہ، ان کے جو چیف جسٹس صاحبان ہیں، ان کی طرف سے یہ بات آئی ہے۔ اب یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہماری جو عدلیہ ہے اس کا کردار پاکستان کے اندر جو مقتدرہ جسے کہا جاتا ہے، آپ اس میں ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ساتھ ہماری عدلیہ کا بھی بہت زبردست قسم کا کردار ہے، اور جو بہت بڑے جو معاملات جو چلتے ہیں اس کے اندر ان کا کہنا، اس کی اہمیت، ان کا جو بھی کہا ہوتا ہے اس کی اہمیت سے آپ اسے نظر انداز نہ کریں، اس پر کان دھریں، غور سے سنیں کہ یہ کون کہہ رہا ہے۔ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کہہ رہا ہے تو کوئی نہ کوئی وجہ ہے اس کے پیچھے۔ اس کے پیچھے وجہ یہی ہے، مجھے تو یہ سمجھ جو آتی ہے کہ جو طاقت کے جو مراکز ہیں وہ موجودہ حکومت، جو اتحادی حکومت ہیں جس میں نواز شریف اور آصف علی زرداری دو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی انہیں بھی آئندہ انتخابات میں مکمل فری ہینڈ نہیں دینا چاہتا۔ بڑی امپورٹنٹ بات ہے یہ کہ یہ اب سیاست جو ہے جس مرحلے میں داخل ہونے جا رہی ہے، اگر عمران خان کے کہنے پر اگلے 3 ماہ میں بھی الیکشن کروا دیے جاتے ہیں، 4 ماہ میں بھی الیکشن کروا دیے جاتے ہیں، تو اس الیکشن کے لیے سمجھنے کی بات ہے، اور بڑی یہ لکھی پڑی بات ہے کہ اس الیکشن کے لیے اس سے پہلے جو نگران سیٹ اپ بنے گا اس میں وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر، یہ 2 لوگ ہیں جنہوں نے بیٹھ کر نگران سیٹ اپ بنانا ہے۔ تو یہ بات خان صاحب کو سمجھائی جا رہی ہے کہ کیا یہ بات پھر ٹھیک ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ راجہ ریاض کے ساتھ مشاورت کر کے نگران وزیر اعظم لگا دیں، جس طرح پہلے انہوں نے جو ہیں وہ اپنے نیب کے چیئرمین لگا دیے ہیں، اور باقی جو تقرریاں جو ہے راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر کے طور پر کر رہے ہیں۔ تو انہیں یہ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عقل کے ناخن لیں، جا کر پارلیمنٹ کے اندر بیٹھیں، وہاں پر اپوزیشن کا کردار ادا کریں۔ اپوزیشن لیڈر بنیں گے تو اگلا جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے خاص طور پر اس کے اندر شریک ہوں، اور اگر آپ آرمی چیف کی تقرری کی بھی جو اگر بات کر رہے ہیں تو اگر آپ پارلیمنٹ کے اندر ہوں گے تو آپ کی بات جو ہے وہ زیادہ بہتر طور پر سنی جائے گی۔ یہ 2 چیزیں ہیں، اور خاص طور پر جو اگلا کیئر ٹیکر سیٹ اپ اور یہ چیزیں، اس میں بعض قوتیں ہیں جو عمران خان کو کھینچ کر، جو ایک کھلنڈرے نوجوان کی طرح 75 سال کی عمر میں انگری ینگ مین بنے ہوئے ہیں، انہیں کھینچ کر لا رہے ہیں کہ بھائی بندہ بانے تھے کھلو کے سیاست کر، یہ ہے فورم جہاں پر بیٹھ کر سیاست کرنی ہے۔ تو یہ خان صاحب کو بات سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ بات جو ہے، جو میرے سورسز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب اس بات کو سمجھ رہے ہیں، اس کی اہمیت کو سمجھ رہے ہیں، اور ان کی جو ہے ٹیم بھی، جو اب کور ٹیم ہے ان کی، حامد خان بہت کم بیک کیا ہے انہوں نے، اور اب جو نئی کور ٹیم بنائی ہے اس کے اندر بھی پرانے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے، جو انصافیئنز جنہیں کہہ سکتے ہیں آپ، تو وہ جو اس کے پرانے نظریاتی لوگ ہیں وہ انہوں نے اپنی کور ٹیم چینج کر لی ہے، اور میرا خیال ہے کہ جیسے حامد خان نے انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے معافی تلافی کروا دی ہے، اب یہ معاملہ جو ہے یہ بھی اس طرف اس منطقی انجام تک پہنچے کہ خان صاحب جس طرح پہلے پچھلی پارلیمنٹ کے اندر استعفے دے کر پھر واپس آئے تھے، اب بھی یہی امکان ہے۔ مجھے تو بڑا
پکا یقین ہے، اس پر مجھے نظر آ رہا ہے، بہت کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب آنے والے دنوں میں یہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کسی دن بھی سامنے آ سکتی ہے کہ خان صاحب اپنے استعفے واپس لے کر پارلیمنٹ میں جا بیٹھیں گے. تو یہ بہت جو ہے ڈسائسو مومنٹس ہیں اور یہ فیصلہ کسی بھی وقت جو ہے یہ سامنے آ سکتا ہے. یہی میرا خیال تھا، میری اوپینین تھی. آج یہ جتنی ڈیولپمنٹس ہیں ان کے حوالے سے آپ جو بھی کمنٹ کرنا چاہیں کمنٹ باکس میں اس پر اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.